نادرا نے پاکستانی شہریوں کو ان کی اپنی ٹیکس پروفائل جاننے کا موقع دیا ہے. شہری ٹیکس پروفائل کیسے دیکھ سکتے ہیں اور اس سے کیا معلومات مل سکتی ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں. پاکستان میں ٹیکس نظام میں بہتری کے لیے حکومت کی کوششیں جاری ہیں. ایسے میں بطور پاکستانی شہری آپ کتنا ٹیکس دے رہے ہیں، آپ کے اثاثے اور جائیدادیں کتنی ہیں اور حکومت اس بارے میں کتنا آگاہ ہے، یہ سب معلومات اب آپ ٹیکس پروفائلنگ سسٹم کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. اس سروس کا استعمال پاکستان کا ہر وہ شہری جو 18 سال یا اس سے زیادہ عمر کا ہے وہ کر سکتا ہے، لیکن اس کے پاس کارآمد قومی شناختی کارڈ اور پی ٹی اے سے منظور شدہ موبائل سم ہونا ضروری ہے. البتہ بیرون ملک بسنے والے پاکستانی نائکوپ اور ای میل آئی ڈی کے ذریعے اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکتے ہیں. اگر آپ یہ سروس استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اس ایڈریس پر جا کر سب سے پہلے اپنا اکاؤنٹ بنائیں، قومی شناختی کارڈ نمبر ڈالیں، اپنی معلومات کا اندراج کریں، جس کے بعد پہلے موبائل اور ای میل کے ذریعے تصدیق ہوگی اور اس کے بعد سٹیزن ویریفیکیشن پر آپ سے سوالات کیے جائیں گے. یہ مرحلہ مکمل ہونے کے بعد آپ کو 500 روپے فیس ادا کرنا ہوگی جو آپ ای سہولت یا اپنے ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ کا استعمال کرتے ہوئے کر سکتے ہیں، جس کے بعد مختلف ذرائع سے حکومت پاکستان کے پاس جمع ہوئی معلومات آپ کے سامنے آ جائیں گی، جس کے پہلے حصے میں آپ کے ذاتی کوائف موجود ہوں گے، جس کے بعد ٹیکس سے متعلق معلومات ہوں گی اور جن ذرائع سے آپ کا ٹیکس ادا کیا گیا وہ موجود ہوگا، جس کے بعد آپ نے کتنی بار بیرون ملک سفر کیا، کتنی گاڑیاں آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہیں، کتنے اسلحہ لائسنس، بجلی، پی ٹی سی ایل اور موبائل کنیکشن موجود ہیں، اس کی معلومات ہوں گی، جبکہ کون سی ایگزیکٹو سروس آپ استعمال کر رہے ہیں اور مشین ریڈیبل پاسپورٹ کتنے آپ کو جاری ہوئے، اس کی معلومات بھی اس پورٹل پر مل جائیں گی. اس کے ساتھ ساتھ جائیدادوں اور آپ کی کس سم پر آپ نے کتنا بل ادا کیا، یہ سب آپ اس پورٹل پر دیکھ سکتے ہیں. آپ کو بتا دیں کہ اس نظام کا استعمال فائلر اور نان فائلر دونوں کر سکتے ہیں.